जो शख्स रोजाना 1000 मरतबा या अल्लाह पढ़ेगा, इंशाअल्लाह उसके दिल से तमाम शकूक व शुबहात दूर हो जाएंगे और अज़्म यकीन की कुव्वत नसीब होगी। जो लाइलाज मरीज बकसरत या अल्लाह का विर्द रखे और उसके बाद शिफा की दुआ मांगे, उसको शिफाए कामिल नसीब होगी। या रहमान, ऐ बेहद रहम करने वाले, जो शख्स रोजाना हर नमाज के बाद 100 मरतबा या रहमान पढ़ेगा, उसके दिल से इंशाअल्लाह हर किस्म की सख्ती और गफलत दूर हो जाएगी। या रहीम, ऐ बड़े मेहरबान, जो शख्स रोजाना हर नमाज के बाद 100 मरतबा या रहीम पढ़ेगा, तमाम दुनियावी आफतों से इंशाअल्लाह महफूज रहेगा और तमाम मखलूक उस पर मेहरबान हो जाएगी। या मलिक, ऐ हकीकी बादशाह, जो शख्स रोजाना सुबह की नमाज के बाद या मालिक को कसरत से पढ़ा करेगा, अल्लाह ताला उसे गनी फरमा देंगे। या कुद्दूस, ऐ बुराइयों से पाक ज़ात, जो शख्स रोजाना ज़वाल के बाद या कुद्दूसों को कसरत से पढ़ेगा, इंशाअल्लाह उसका दिल रूहानी अमराज से पाक हो जाएगा। या सलाम, ऐ बेऐब ज़ात, जो शख्स कसरत से या सलामू पढ़ता रहेगा, इंशाअल्लाह तमाम आफतों से महफूज रहेगा। जो शख्स 115 मरतबा ये इस्म पढ़कर बीमार पर दम करेगा, अल्लाह ताला उसको सेहत और शिफा अता फरमाएंगे। या मुमिन, ऐ अमनो ईमान देने वाले, जो शख्स किसी खौफ के वक्त 630 मरतबा इस इस्म को पढ़ेगा, इंशाअल्लाह हर तरह के खौफ और नुकसान से महफूज रहेगा। जो शख्स इस इस्म को पढ़े या लिख कर पास रखे, उसका ज़ाहिर बातिन अल्लाह ताला की अमान में रहेगा। या मुहैमिन, ऐ निगहबान, जो शख्स गुस्ल करके 2 रकात नमाज पढ़े और सिद्ध के दिल से 100 मरतबा या मुहम्मनो पढ़े, अल्लाह ताला उसका ज़ाहिर बातिन पाक फरमा देंगे। और जो शख्स 115 मरतबा पढ़े तो इंशाअल्लाह पोशीदा चीज़ों पर मुब्तला हो। या अजीज, ऐ सब पर गालिब, जो शख्स 40 दिन तक 40 मरतबा या अजीज़ो पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसको मुअज़्ज़िज़ व मुस्तग़नी बना देंगे। और जो शख्स नमाज फज्र के बाद 41 मरतबा पढ़े, वो इंशाअल्लाह किसी का मुहताज ना हो और ज़िल्लत के बाद इज्जत पाए। या जब्बार, ऐ सबसे ज़बरदस्त, जो शख्स रोज़ाना सुबह शाम 226 मरतबा या जब्बारू पढ़ेगा, इंशाअल्लाह ज़ालिमों के जुल्म व कहर से महफूज रहेगा। और जो शख्स चांदी की अंगूठी पर ये इस्म नक्श करा के पहनेगा, उसकी हैबत व शौकत लोगों के दिलों में इंशाअल्लाह पैदा होगी। या मुतकब्बिर, ऐ बड़ाई और बुजुर्गी वाले, जो शख्स कसरत से या मुतकब्बिरों का विर्द रखेगा, अल्लाह ताला उसे इज्जत और बड़ाई अता फरमाएंगे। और अगर हर काम की इब्तिदा में ये इस्म बकसरत पढ़े तो इंशाअल्लाह उसमें कामयाब होगा। या खालिक, ऐ पैदा करने वाले, जो शख्स 7 रोज तक मुतवातिर 100 मरतबा या खालिक को पढ़ेगा, इंशाअल्लाह तमाम आफतों से महफूज रहेगा। जो शख्स हमेशा ये इस्म पढ़ता रहे तो अल्लाह पाक एक फरिश्ता पैदा कर देते हैं जो उसकी तरफ से इबादत करता है और उसका चेहरा मुनव्वर रहता है। या बारी, ऐ जान डालने वाले, अगर 5 औरत 7 रोज रोजे रखे और पानी से इफ्तार करने के बाद 21 मरतबा अल-बारिउल मुसव्विर पढ़े तो इंशाअल्लाह उसे औलाद नरीना नसीब हो। या मुसव्विर, ऐ सूरत देने वाले, अगर 5 औरत 7 रोज रोजे रखे और पानी से इफ्तार करने के बाद 21 मरतबा अल-बारिउल मुसव्विर पढ़े तो इंशाअल्लाह उसे औलाद नरीना नसीब हो। या गफ्फार, ऐ दरगुजर और पर्दापोशी करने वाले, जो शख्स नमाज जुमा के बाद 100 मरतबा या गफ्फारू को पढ़ा करेगा, इंशाअल्लाह उस पर मग़फ़िरत के आसार ज़ाहिर होने लगेंगे। और जो शख्स नमाज असर के बाद रोज़ाना या गफ्फार ग़फ़िरली पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसको इंशाअल्लाह बख्शे हुए लोगों के ज़ुमरे में दाखिल करेंगे। या क़ह्हार, ऐ सबको अपने काबू में रखने वाले, जो शख्स दुनिया की मोहब्बत में गिरफ्तार हो, वो कसरत से या क़हार पढ़े तो इंशाअल्लाह दुनिया की मोहब्बत उसके दिल से जाती रहेगी और खुदा की मोहब्बत पैदा हो जाएगी। या वहाब, ऐ सब कुछ अदा करने वाले, जो शख्स फ़िक्र फ़ाक़ा में गिरफ्तार हो, वो कसरत से या वहाब पढ़ा करे या लिख कर अपने पास रखे या चाश्त की नमाज के आखिरी सजदे में 40 मरतबा ये इस्म पढ़ा करे तो अल्लाह ताला फ़िक्र फ़ाक़ा से इंशाअल्लाह उसको हैरत अंगेज़ तरीक़े पर निजात दे देंगे। और अगर कोई खास हाजत दरपेश हो तो घर या मस्जिद के सहन में 3 बार सजदा करके हाथ उठाए और 100 मरतबा ये इस्म पढ़े, इंशाअल्लाह हाजत पूरी हो जाएगी। या रज़्ज़ाक़, ऐ बहुत बड़े रोज़ी देने वाले, जो शख्स नमाज सुबह से पहले अपने मकान के चारों कोनों में 10-10 मरतबा या रज़्ज़ाक़ को पढ़कर दम करेगा, अल्लाह ताला उस पर रिज़्क़ के दरवाजे इंशाअल्लाह खोल देंगे और बीमारी और मुफलिसी उसके घर में हरगिज़ ना आएगी। दाहिने कोने से शुरू करे और मुंह क़िबले की तरफ रखे। या फत्ताह, ऐ बहुत बड़े मुश्किल कुशा, जो शख्स नमाज फज्र के बाद दोनों हाथ सीने पर बांधकर 70 मरतबा या फत्ताहु पढ़ा करेगा, इंशाअल्लाह उसका दिल नूर ईमान से मुनव्वर हो जाएगा। या अलीम, ऐ बहुत वसी इल्म वाले, जो शख्स कसरत से या अलीमों का विर्द रखेगा,
اللہ تعالیٰ اس پر انشاءاللہ علم و معرفت کے دروازے کھول دیں گے۔ يا قابض اے روزی تنگ کرنے والے، جو شخص روٹی کے 4 لقموں پر یا قابض لکھ کر 40 دن تک کھائے گا، بھوک پیاس زخم پر درد وغیرہ کی تکلیف سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ يا باسط اے روزی فراخ کرنے والے، جو شخص نماز چاشت کے بعد آسمان کی جانب ہاتھ اٹھا کر روزانہ 10 مرتبہ یا باسطو پڑھا کرے گا اور منہ پر ہاتھ پھیرے گا، اللہ تعالیٰ اسے انشاءاللہ غنی بنا دیں گے اور کبھی کسی کا محتاج نہ ہوگا۔ يا حافظ اے پست کر دینے والے، جو شخص روزانہ 500 مرتبہ یا حافظو پڑھا کرے، اللہ تعالیٰ اس کی حاجتیں انشاءاللہ پوری اور مشکلات دور فرمائیں گے۔ جو شخص 3 روزے رکھے اور چوتھے روز ایک جگہ بیٹھ کر 70 بار الحافظو پڑھے تو انشاءاللہ دشمن پر فتح یاب ہو۔ يا رافع اے بلند کر دینے والے، جو شخص ہر مہینے کی 14ویں رات کو آدھی رات میں 100 مرتبہ الرافع وہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے انشاءاللہ مخلوق سے بے نیاز اور تونگر بنا دیں گے۔ يا معز اے عزت دینے والے، جو شخص پیر یا جمعے کے دن بعد نماز مغرب 40 مرتبہ یا معزو پڑھا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ لوگوں میں باعزت اور باوقار بنا دیں گے۔ يا مذل اے ذلت دینے والے، جو شخص 75 مرتبہ یا مذلو پڑھ کر سر بسجود ہو کر دعا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ حاسدوں، ظالموں اور دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھیں گے۔ اگر کوئی خاص دشمن ہو تو سجدے میں اس کا نام لے کر کہ اے اللہ فلاں ظالم یا دشمن کے شر سے محفوظ رکھ دعا کرے، انشاءاللہ قبول ہوگی۔ يا سميع اے سب کچھ سننے والے، جو شخص جمعرات کے دن چاشت کی نماز کے بعد 500 یا 100 یا 50 مرتبہ یا سمیع پڑھے گا، انشاءاللہ اس کی دعائیں قبول ہوں گی، درمیان میں کسی سے بات ہرگز نہ کرے۔ اور جو شخص جمعرات کے دن فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان 100 مرتبہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ نظر خاص سے نوازیں گے۔ يا بصير اے سب کچھ دیکھنے والے، جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ یا بصیرو پڑھا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی نگاہ میں انشاءاللہ روشنی اور دل میں نور پیدا فرمائیں گے۔ يا حكم اے حاکم مطلق، جو شخص اخیر شب میں 99 مرتبہ باوضو یا حکمو پڑھا کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو انشاءاللہ محل اسرار و انوار بنا دیں گے۔ اور جو شخص جمعے کی رات میں یہ اسم اس قدر پڑھے کہ بے حال و بے خود ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے قلب کو انشاءاللہ کشف و الہام سے نوازیں گے۔ يا عدل اے سرتپا انصاف، جو شخص جمعے کے دن یا جمعے کی رات میں روٹی کے 20 ٹکڑوں پر العدل لکھ کر کھائے گا، اللہ تعالیٰ مخلوق کو اس کے لیے مسخر فرما دیں گے انشاءاللہ۔ يا لطيف اے بڑے لطف و کرم کرنے والے، جو شخص 133 مرتبہ یا لطیف پڑھا کرے، انشاءاللہ اس کے رزق میں برکت ہوگی اور اس کے سب کام بخوبی پورے ہوں گے۔ جو شخص فکر و فاقہ، دکھ، بیماری، تنہائی و قسم کرسی یا کسی اور مصیبت میں گرفتار ہو، وہ اچھی طرح وضو کر کے 2 گانا پڑھے اور اپنے مقصد و مطلب کو دل میں رکھ کر 100 مرتبہ یہ اسم پڑھے، انشاءاللہ مقصد پورا ہوگا۔ يا خبير اے باخبر اور آگاہ، جو شخص 7 روز تک یا خبیر و بکثرت پڑھے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اس پر پوشیدہ راز ظاہر ہونے لگیں گے۔ جو شخص خواہشات نفسانی میں گرفتار ہو، وہ بکثرت اس اسم کا ورد کرے، انشاءاللہ ان سے رہائی نصیب ہوگی۔ يا حليم اے بڑے بردبار، جو شخص یا حلیموں کو کاغذ پر لکھ کر پانی سے دھو کر جس چیز پر اس پانی کو چھڑکے یا ملے گا، انشاءاللہ اس میں خیر و برکت ہوگی اور آفتوں سے وہ محفوظ رہے گی۔ يا عظيم اے بڑے بزرگ، جو شخص یا عظیموں کا بکثرت ورد رکھے گا، انشاءاللہ اسے عزت و عظمت نصیب ہوگی۔ يا غفور اے بہت بخشنے والے، جو شخص یا غفوروں کا بکثرت ورد رکھے گا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی تمام تکلیفیں اور رنج و غم دور ہو جائیں گے اور مال و اولاد میں برکت ہوگی۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جو سجدے میں یا رب اغفر لی 3 مرتبہ کہے گا، اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیں گے۔ يا شكور اے قدردان، جو شخص معاشی تنگی یا کسی اور دکھ درد رنج و غم میں مبتلا ہو، وہ یا شکوروں کو 41 مرتبہ روزانہ پڑھے، انشاءاللہ اس سے رہائی نصیب ہوگی۔ يا علي اے بہت بلند و برتر، جو شخص یا علیوں کو ہمیشہ پڑھتا رہے اور لکھ کر اپنے پاس رکھے، انشاءاللہ اسے رتبے کی بلندی، خوشحالی اور مقصد میں کامیابی نصیب ہوگی۔ يا كبير اے بہت بڑے، جو شخص اپنے عہدے سے معزول ہو گیا ہو، وہ 7 روزے رکھے اور روزانہ 1000 مرتبہ یا کبیرو پڑھے، وہ انشاءاللہ اپنے عہدے پر بحال ہو جائے گا اور بزرگی اور برتری نصیب ہوگی۔ يا حفيظ اے سب کے محافظ، جو شخص بکثرت یا حفیظوں کا ورد رکھے گا اور لکھ کر اپنے پاس رکھے گا، وہ انشاءاللہ ہر طرح کے خوف و خطر اور نقصان و ضرر سے محفوظ رہے گا۔ يا مقيت اے سب کو روزی اور توانائی دینے والے، جو شخص خالی آب خورے میں 7 مرتبہ یا مقیتو پڑھ کر دم کرے گا اور اس میں خود پانی پیے یا کسی دوسرے کو پلائے یا سونگے گا، تو انشاءاللہ مقصد حاصل ہوگا۔ يا حسيب
اے سب کے لیے کفایت کرنے والے، جس شخص کو کسی بھی شخص یا چیز کا ڈر ہو وہ جمعرات سے شروع کر کے 8 روز تک صبح شام 70 مرتبہ حسبی اللہ الحسیب پڑھے، وہ انشاءاللہ ہر چیز کے شر سے محفوظ رہے گا۔ یا جلیل، اے بہت بڑے اور بلند مرتبے والے، جو شخص مشک و زعفران سے یا جلیلو لکھ کر اپنے پاس رکھے گا اور بکثرت یا جلیلو کا ورد رکھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ عزت و عظمت اور قدر و منزلت عطا فرمائیں گے۔ یا کریم، اے بہت کرم کرنے والے، جو شخص روزانہ سوتے وقت یا کریموں پڑھتے پڑھتے سو جایا کرے، اللہ تعالیٰ اس کو علماء و صلحاء میں عزت نصیب فرمائیں گے۔ یا رقیب، اے بڑے نگہبان، جو شخص اپنے اہل و عیال اور مال و منال پر 7 مرتبہ یا رقیبو پڑھ کر روزانہ دم کیا کرے اور یا رقیبو کا ورد رکھے، انشاءاللہ وہ سب آفتوں سے محفوظ رہے گا۔ یا مجیب، اے دعائیں سننے اور قبول کرنے والے، جو شخص کثرت سے یا مجیبو پڑھا کرے، انشاءاللہ اس کی دعائیں بارگاہ خداوندی میں قبول ہونے لگیں گی۔ یا واسع، اے وسعت والے، جو شخص بکثرت یا وافعو کا ورد رکھے گا، انشاءاللہ اس کو ظاہری اور باطنی غنا اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ یا حکیم، اے بڑی حکمتوں والے، جو شخص کثرت سے یا حکیمو پڑھا کرے، اللہ تعالیٰ اس پر انشاءاللہ علم و حکمت کے دروازے کھول دیں گے۔ جس شخص کا کوئی کام پورا نہ ہوتا ہو تو وہ پابندی سے اس اسم کو پڑھا کرے، انشاءاللہ کام پورا ہو جائے گا۔ یا ودود، اے بڑے محبت کرنے والے، جو شخص 1000 مرتبہ یا ودود پڑھ کر کھانے پر دم کرے گا اور بیوی کے ساتھ بیٹھ کر وہ کھانا کھائے گا تو انشاءاللہ میاں بیوی کا جھگڑا ختم ہو جائے گا اور باہمی محبت پیدا ہو جائے گی۔ یا مجید، اے بڑے بزرگ، جو شخص کسی موذی مرض، آتش جزام وغیرہ میں گرفتار ہو وہ 13، 14، 15 تاریخ کے روزے رکھے اور افطار کے بعد بکثرت اس اسم کو پڑھا کرے اور پانی پر دم کر کے پیے، انشاءاللہ وہ مرض دور ہو جائے گا۔ یا باعث، اے مردوں کو زندہ کرنے والے، جو شخص روزانہ سوتے وقت سینے پر ہاتھ رکھ کر 101 مرتبہ یا باعث پڑھا کرے، انشاءاللہ اس کا دل علم و حکمت سے زندہ ہو جائے گا۔ یا شہید، اے حاضر و ناظر، جس شخص کی بیوی یا اولاد نافرمان ہو وہ صبح کے وقت اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر 21 مرتبہ یا شہیدو پڑھ کر دم کرے، انشاءاللہ فرمانبردار ہو جائے گی۔ یا حق، اے برحق و برقرار، جو شخص چوکور کاغذ کے چاروں کونوں پر الحق کو لکھ کر سحر کے وقت کاغذ کو ہتھیلی پر رکھ کر آسمان کی طرف بلند کر کے دعا کرے، انشاءاللہ گمشدہ شخص یا سامان مل جائے گا اور نقصان سے محفوظ رہے گا۔ یا وکیل، اے بڑے کارساز، جو شخص کسی بھی آسمانی آفت کے خوف کے وقت بکثرت یا وکیلوں کا ورد کرے گا اور اس اسم کو اپنا وکیل بنا لے گا، وہ انشاءاللہ ہر آفت سے محفوظ رہے گا۔ یا قوی، اے بڑی طاقت و قوت والے، جو شخص واقعی مظلوم اور کمزور و مغلوب ہو وہ اس ظالم اور طاقتور دشمن کو دفاع کرنے کی نیت سے بکثرت یا قوی پڑھے، انشاءاللہ اس سے محفوظ رہے گا، بے محل اور ناحق یہ عمل ہرگز نہ کرے۔ یا متین، اے شدید قوت والے، جس ماں کے دودھ نہ آتا ہو اس کو المتینوں کاغذ پر لکھ کر دھو کر پلائیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ یا ولی، اے مددگار اور حمایتی، جو شخص اپنی بیوی کی عادتوں خصلتوں سے خوش نہ ہو وہ جب اس کے سامنے جائے یا ولیو پڑھا کرے، انشاءاللہ نیک خصلت ہو جائے گی۔ یا حمید، اے لائق تعریف، جو شخص 45 دن تک متواتر 93 مرتبہ تنہائی میں یا حمیدو پڑھا کرے گا اس کی تمام بری خصلتیں اور عادتیں انشاءاللہ دور ہو جائیں گی۔ یا محصی، اے اپنے علم اور شمار میں رکھنے والے، جو شخص روٹی کے 20 ٹکڑوں پر روزانہ 20 مرتبہ یا محصی پڑھ کر دم کرے اور کھائے تو انشاءاللہ مخلوق اس کے لیے مسخر ہو جائے گی۔ یا مبدی، اے پہلی بار پیدا کرنے والے، جو شخص سحر کے وقت حاملہ عورت کے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر 99 مرتبہ یا مبدی او پڑھے گا، انشاءاللہ نہ اس کا حمل گرے گا نہ وقت سے پہلے بچہ پیدا ہوگا۔ یا معید، اے دوبارہ پیدا کرنے والے، گمشدہ شخص کو واپس بلانے کے لیے جب گھر کے سب آدمی سو جائیں تو گھر کے چاروں کونوں میں 70 مرتبہ یا معیدو پڑھے، انشاءاللہ 7 روز میں واپس آ جائے گا یا پتہ چل جائے گا۔ یا محیی، اے زندگی دینے والے، جو شخص بیمار ہو وہ بکثرت المحیی کا ورد رکھے یا کسی دوسرے بیمار پر دم کرے تو انشاءاللہ صحت یاب ہو جائے۔ جو شخص 89 مرتبہ المحیی پڑھ کر اپنے اوپر دم کرے وہ ہر طرح کی قید و بند سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔ یا ممیت، اے موت دینے والے، جس شخص کا نفس اس کے قابو میں نہ ہو وہ سوتے وقت سینے پر ہاتھ رکھ کر الممیتو پڑھتے پڑھتے سو جائے تو انشاءاللہ اس کا نفس متی ہو جائے گا۔ یا حی، اے ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والے، جو شخص روزانہ 3000 مرتبہ الحیو کا ورد رکھے گا وہ انشاءاللہ کبھی بیمار نہ ہوگا۔ جو شخص
इस इस्म को चीनी के बर्तन पर मुश्क और गुलाब से लिखकर शीरी पानी से धोकर पिए या किसी दूसरे बीमार को पिलाए, इंशाअल्लाह शिफाए कामिल नसीब हो। या क़य्यूम, ऐ सबको कायम रखने वाले और संभालने वाले, जो शख्स बकसरत अल क़य्यूमों का विरद रखे, इंशाअल्लाह लोगों में उसकी इज्जत और साख ज्यादा हो, और तन्हाई में बैठकर विरद करे तो इंशाअल्लाह खुशहाल हो जाए। जो शख्स सुबह की नमाज के बाद से सूरज निकलने तक या हय्यो या क़य्यूमों का विरद किया करे, इंशाअल्लाह उसकी सुस्ती और काहिली दूर हो जाए। या वाजिद, ऐ हर चीज को पाने वाले, जो शख्स खाना खाते वक्त या वाजिदों का विरद रखे, ग़िज़ा उसके क़ल्ब की ताकत और क़ुव्वत और नूरानियत का बाइस हो, इंशाअल्लाह। या माजिद, ऐ बुजुर्गी और बड़ाई वाले, जो शख्स तन्हाई में या माजिदो इस कदर पढ़े के बेखुद हो जाए, तो इंशाअल्लाह उसके क़ल्ब पर अनवार इलाही ज़ाहिर होने लगेंगे। या वाहिद, ऐ एक और अकेले, जो शख्स रोजाना 1000 मरतबा अल वाहिदुल अहद पढ़ा करे, उसके दिल से इंशाअल्लाह मखलूक की मोहब्बत और खौफ जाता रहेगा। जिस शख्स की औलाद ना होती हो, वो इस इस्म को लिखकर अपने पास रखे, इंशाअल्लाह उसको औलाद सालेह नसीब होगी। या समद, ऐ बेनियाज, जो शख्स सहर के वक्त सजदे में सर रखकर 115 या 125 मरतबा या समदु पढ़े, उसको इंशाअल्लाह ज़ाहिरी और बातिनी सच्चाई नसीब हो। और जो शख्स बावजू इस इस्म का विरद जारी रखे, वो इंशाअल्लाह मखलूक से बेनियाज हो जाए। या कादिर, ऐ कुदरत वाले, जो शख्स 2 रकात नमाज पढ़कर 100 मरतबा अल कादिर पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके दुश्मनों को जलील और रुस्वा फरमा देंगे, अगर वो हक पर होगा। अगर किसी शख्स को कोई दुश्वार काम या किसी काम में दुश्वारी पेश आ जाए, तो 41 बार या कादिर पढ़े, इंशाअल्लाह वो दुश्वारी दूर हो जाएगी। या मुक़तदिर, ऐ पूरी मुक़दरत रखने वाले, जो शख्स सोकर उठने के बाद बकसरत अल मुक़तदिरों का विरद किया करे, या कम से कम 20 मरतबा पढ़ा करे, इंशाअल्लाह उसके तमाम काम आसान और दुरुस्त हो जाएंगे। या मुक़द्दिम, ऐ पहले और आगे करने वाले, जो शख्स जंग के वक्त अल मुक़द्दिमों कसरत से पढ़ता रहेगा, अल्लाह ताला उसे पेशकदमी की क़ुव्वत इंशाअल्लाह अता फरमा देंगे और दुश्मनों से महफूज रखेंगे। और जो शख्स हर वक्त या मुक़द्दिमों का विरद रखेगा, वो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला का मुती और फरमाबरदार बन जाएगा। या मुअख्खिर, ऐ पीछे और बाद में रखने वाले, जो शख्स कसरत से अल मुअख्खिरों का विरद रखेगा, उसे इंशाअल्लाह सच्ची तौबा नसीब होगी। और जो शख्स रोजाना 100 मरतबा इस इस्म को पाबंदी से पढ़ा करे, उसको इंशाअल्लाह ऐसा हक़ ताला का खुद नसीब होगा कि उसके बगैर चैन न आएगा। या अव्वल, ऐ सबसे पहले, जिस शख्स के लड़का ना होता हो, वो 40 दिन तक 40 मरतबा रोज अल अव्वलु पढ़ा करे, इंशाअल्लाह उसकी मुराद पूरी होगी। जो शख्स मुसाफिर हो, वो जुम्मे के दिन 1000 मरतबा अल अव्वलु पढ़े, इंशाअल्लाह जल्द बखैरियत वतन वापस पहुंचेगा। या आखिर, ऐ सबके बाद, जो शख्स रोजाना 1000 मरतबा अल आखिरु पढ़ा करे, उसके दिल से गैर अल्लाह की मोहब्बत दूर हो जाएगी, और इंशाअल्लाह सारी उम्र की कोताहियों का कफ़ारा हो जाएगा और खात्मा बिलखैर होगा। या ज़ाहिर, ऐ ज़ाहिरो आशकारा, जो शख्स नमाज इशराक के बाद 500 मरतबा अज़्ज़ाहिरो का विरद किया करे, अल्लाह ताला उसकी आंखों में रोशनी और दिल में नूर अता फरमाएंगे, इंशाअल्लाह। या बातिन, ऐ पोशीदा व पिन्हा, जो शख्स रोजाना 33 मरतबा या बातिनों पढ़ा करे, इंशाअल्लाह उस पर बातिनी असरार ज़ाहिर होने लगेंगे और उसके क़ल्ब में इंसो मोहब्बत इलाही पैदा होगा। जो शख्स 2 रकत नमाज अदा करके हुवल अव्वलु वल आखिरु वज़्ज़ाहिरु वल बातिनु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर पढ़ा करे, इंशाअल्लाह उसकी तमाम हाजतें पूरी होंगी। या वाली, ऐ मुतवल्ली और मुतसर्रिफ, जो शख्स कसरत से अल वालियों का विरद रखेगा, वो नागहानी आफतों से इंशाअल्लाह महफूज रहेगा। कोरे आप कोरे में ये इस्म लिखकर इसमें पानी भरकर मकान में छिड़केगा, तो वो मकान भी इंशाअल्लाह तमाम आफतों से महफूज रहेगा। अगर किसी को मसख्खर करना चाहे, तो 11 मरतबा ये इस्म पढ़े, इंशाअल्लाह वो फरमाबरदार हो जाएगा। या मुतआल, ऐ सबसे बुलंद बरतर, जो शख्स कसरत से अल मुतआलियों का विरद रखे, इंशाअल्लाह उसकी तमाम मुश्किलात रफा होंगी। और जो औरत हालत हैज़ में कसरत से इस इस्म का विरद रखे, इंशाअल्लाह उसकी तकलीफ रफा होगी। या बर, ऐ बड़ा अच्छा सलूक करने वाले, जो शख्स शराब नोशी, जिनाकारी वगैरह जैसी बदकारियों में गिरफ्तार हो, रोजाना 7 मरतबा अल बर्रो पढ़े, इंशाअल्लाह इन गुनाहों की रग़बत जाती रहेगी। जो शख्स हुब्बे दुनिया में मुब्तला हो, इस इस्म को बकसरत पढ़े, इंशाअल्लाह हुब्बे दुनिया उसके दिल से जाती रहेगी। जो शख्स अपने बच्चे पर पैदा होने के बाद ही 7 मरतबा इस इस्म को पढ़कर दम करे और अल्लाह के सुपुर्द कर दे, वो बलूग तक तमाम आफतों से महफूज रहे। या तव्वाब, ऐ बहुत ज्यादा तौबा कबूल करने वाले, जो शख्स नमाज चाश के बाद 360 मरतबा या तव्वाबु पढ़ा करेगा, इंशाअल्लाह उसे सच्ची तौबा नसीब होगी। और जो शख्स कसरत से इस इस्म को पढ़ा करेगा, इंशाअल्लाह उसके तमाम काम आसान होंगे। अगर किसी जालिम पर 10 मरतबा पढ़कर दम किया जाए, तो इंशाअल्लाह उससे खुलासी नसीब होगी। या
اے بدلہ لینے والے، جو شخص حق پر ہو اور دشمن سے بدلہ لینے کی اس میں قدرت نہ ہو، وہ 3 جمعے تک بکثرت یا منتقم پڑھے، اللہ تعالیٰ اس سے خود انشاءاللہ انتقام لے لیں گے۔ يا عفو اے بہت زیادہ معاف کرنے والے، جو شخص کثرت سے العفو پڑھا کرے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو انشاءاللہ معاف فرما دیں گے۔ يا رؤوف اے بہت بڑے مشفق، جو شخص بکثرت یا رؤوف کا ورد رکھے، انشاءاللہ مخلوق اس پر مہربان ہو جائے گی اور وہ مخلوق پر۔ اور جو شخص 10 مرتبہ درود شریف اور 10 مرتبہ اس اسم کو پڑھے تو انشاءاللہ اس کا غصہ رفع ہو جائے گا، دوسرے غضبناک شخص پر دم کرے تو اس کا غصہ رفع ہوگا۔ يا مالك الملك اے ملکوں کے مالک، جو شخص یا مالک الملک کو ہمیشہ پڑھتا رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کو غنی اور لوگوں سے بے نیاز فرما دیں گے اور وہ کسی کا محتاج نہ رہے گا۔ يا ذا الجلال والإكرام اے عظمت و جلال اور انعام و اکرام والے، جو شخص کثرت سے یا ذی الجلال والاکرام پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو عزت و عظمت اور مخلوق سے استغنا عطا فرما دیں گے۔ يا مقسط اے عدل و انصاف قائم کرنے والے، جو شخص روزانہ المقسط کو پڑھا کرے وہ انشاءاللہ شیطانی وسوسوں سے محفوظ رہے گا، اور اگر کسی خاص اور جائز مقصد کے لیے 700 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا تو انشاءاللہ وہ مقصد حاصل ہوگا۔ يا جامع اے سب کو جمع کرنے والے، جس شخص کے اعزاء یا احباب منتشر ہو گئے ہوں، وہ چاشت کے وقت غسل کر کے اور آسمان کی طرف منہ کر کے 10 مرتبہ یا جامع پڑھے اور 1 انگلی بند کر لے۔ اسی طرح ہر 10 مرتبہ پر 1 انگلی بند کرتا جائے، آخر میں دونوں ہاتھ منہ پر پھیرے، انشاءاللہ جلد جمع ہو جائیں گے۔ اگر کوئی چیز گم ہو جائے تو اللہم یا جامع الناس لیوم لا ریب فیہ اجمع التی پڑھا کرے، وہ چیز اسے انشاءاللہ مل جائے گی۔ جائز محبت کے لیے بھی یہ دعا بے مثال ہے۔ يا غني اے بڑے بے نیاز و بے پرواہ، جو شخص روزانہ 70 مرتبہ یا غنی پڑھا کرے، اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت عطا فرمائیں گے اور انشاءاللہ وہ کسی کا محتاج نہ رہے گا۔ جو شخص کسی ظاہری یا باطنی مرض یا بلا میں گرفتار ہو، وہ اپنے تمام اعضاء اور جسم پر یا غنی پڑھ کر دم کیا کرے، انشاءاللہ نجات پائے گا۔ يا مغني اے بے نیاز و غنی بنا دینے والے، جو شخص اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کر 1111 مرتبہ وظیفے کی طرح المغنی پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو ظاہری و باطنی غنا عطا فرمائیں گے۔ صبح کی نماز کے بعد پڑھے یا عشاء کی نماز کے بعد اس کے ساتھ سورہ مزمل بھی تلاوت کرے۔ يا مانع اے روک دینے والے، اگر بیوی سے جھگڑا یا ناچاکی ہو تو بستر پر لیٹتے وقت 20 مرتبہ المانیوں پڑھا کرے، انشاءاللہ جھگڑا اور ناچاکی دور ہو جائے گی اور باہمی انس و محبت پیدا ہو جائے گی۔ جو شخص بکثرت اس اسم کا ورد رکھے گا انشاءاللہ ہر شر سے محفوظ رہے گا، اگر کسی خاص اور جائز مقصد کے لیے پڑھے تو انشاءاللہ وہ حاصل ہو جائے گا۔ يا ضار اے ضرر پہنچانے والے، جو شخص شب جمعہ میں 100 مرتبہ الدار پڑھا کرے وہ انشاءاللہ تمام ظاہری اور باطنی آفتوں سے محفوظ رہے گا اور قرب خداوندی اسے حاصل ہوگا۔ يا نافع اے نفع پہنچانے والے، جو شخص کشتی یا کسی اور سواری میں سوار ہونے کے بعد یا نافع و کثرت سے پڑھتا رہے انشاءاللہ ہر آفت سے محفوظ رہے گا۔ جو شخص کسی بھی کام کے شروع کرتے وقت 41 مرتبہ یا نافع پڑھ لیا کرے انشاءاللہ کام حسب منشا ہوگا۔ جو شخص بیوی سے جماع کے وقت یہ اسم پڑھ لیا کرے اسے انشاءاللہ اولاد صالح نصیب ہوگی۔ يا نور اے سر تپا نور اور نور بخشنے والے، جو شخص شب جمعہ میں 7 مرتبہ سورہ نور اور 1000 مرتبہ النور پڑھا کرے تو انشاءاللہ اس کا دل انوار الہی سے منور ہو جائے گا۔ يا هادي اے سیدھا راستہ دکھانے اور اس پر چلانے والے، جو شخص ہاتھ اٹھا کر آسمان کی طرف منہ کر کے بکثرت یا ہادیوں پڑھے اور آخر میں چہرے پر ہاتھ پھیر لے اس کو انشاءاللہ کامل ہدایت نصیب ہوگی اور اہل معرفت میں شامل ہو جائے گا۔ يا بديع اے بے مثال چیزوں کو ایجاد کرنے والے، جس شخص کو کوئی غم یا مصیبت یا کوئی بھی مشکل پیش آئے وہ 1000 مرتبہ یا بدیع السماوات والارض پڑھے انشاءاللہ کشائش نصیب ہوگی۔ جو شخص اس اسم کو باوضو پڑھتے ہوئے سو جائے تو جس کام کا ارادہ ہو وہ انشاءاللہ خواب میں نظر آ جائے گا۔ جو شخص نماز عشاء کے بعد یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع 1200 مرتبہ 12 دن پڑھے گا تو جس کام یا مقصد کے لیے پڑھے گا انشاءاللہ وہ پورا عمل ختم ہونے سے پہلے حاصل ہو جائے گا، آزمودہ ہے۔ يا باقي اے ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والے، جو شخص اس اسم کو 1000 مرتبہ جمعے کی رات میں پڑھے اللہ تعالیٰ اس کو ہر طرح کے ضرر و نقصان سے محفوظ رکھیں گے اور انشاءاللہ اس کے تمام نیک عمل مقبول ہوں گے۔ يا وارث اے سب کے بعد موجود رہنے والے، جو شخص طلوع آفتاب کے وقت 100 مرتبہ یا وارث کو پڑھے گا انشاءاللہ ہر رنج و غم اور سختی و مصیبت سے محفوظ رہے گا اور خاتمہ بالخیر ہوگا۔ اور جو شخص مغرب و عشاء کے درمیان 1000 مرتبہ پڑھے ہر طرح کی حیرانی و پریشانی سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا۔
या रशीद। اے راستی اور نیکوئی پسند کرنے والے، جس شخص کو اپنے کسی کام یا مقصد کی تدبیر نہ سمجھ میں آتی ہو، وہ مغرب و عشاء کے درمیان 1000 مرتبہ یا رشید پڑھے تو انشاءاللہ یا خواب میں تدبیر نظر آ جائے گی یا دل میں اس کا القاء ہو جائے گا۔ اگر روزانہ اس اسم کا ورد رکھے تو تمام مشکلات انشاءاللہ دور ہو جائیں گی اور کاروبار میں خوب ترقی ہوگی۔ یا صبور، اے بڑے صبر و تحمل والے، جو شخص طلوع آفتاب سے پہلے 100 مرتبہ الصبور پڑھے وہ انشاءاللہ اس دن ہر مصیبت سے محفوظ رہے گا اور دشمنوں اور حاسدوں کی زبانیں بند رہیں گی۔ جو شخص کسی بھی طرح کی مصیبت میں گرفتار ہو وہ 1020 مرتبہ اس اسم کو پڑھے، انشاءاللہ اس سے نجات پائے گا اور اطمینان قلب نصیب ہوگا۔